مسلمان اس مسجد گھر خاص طور پر
At Imam Hussein alayhi salat was not the Garas Mundit Aslan, Imam of Yemen, Imam Mark, Imam Hussein. Well, Kiava gets a part of the guy, Alaman, and Loha, but it Allah, he can Darwaz and Gopal. John Dr. Mandras gets it. Israel, the Kajakaras gets it. Churches gets it. Baki gets it. At Kiava gets it. I put out a cast of the guy, Alam Hussein, then the Darwaz and Bandas, Rahim. So a Kareem to Kota Rahim to Parvatigar, Alan Hikim, San Mukandas, Telkazi Baba, Telkazi Parishan, Telkazi Bandu Yuta Parishan, Kota to Rahim, Kota, Alhamdulillah, Zarakarao, Ask the Chidasmans, Avash Barangi, and have Zurich Public Islands, Munta Minus, and Munta Blasin, and those consonants, the Munas of the King, Tarkas, the Munas of the King, and the Punchitraj, and the Mashwan goes in love, so I'm not making it. تاریخ از مستی بچو ات موسان جس منانچ قارون قارون اس پر بڑا دیندار اس متقین اس نماز گزار اس مسجد مجھو اس آسان مگر پر انسان دولت بڑی اس دماغ اس خراب انسان دماغ خراب اس پتا حضرت موسیٰ آلہ نبینا علیہ السلام انہوں نے جسا زکا یدن پر حضرت موسیٰ علیہ السلام انہوں نے چشکین زکا اند بشر یہ میں مال مگر چنا پوسن مگر مزون پان تکر پانی میں ہے تے بڑی کوار یہ کیا منا ایسے پانی میں ہے تے میں محنت کر میں کوشش کر میں زحمت کر میں تمہیں بھی دے کر جنا جی مثال یہ خیال تو کیا ہے تے گوس مگر جنا موسی اور بار بار منا اتے ایم بنو بلا نہ کو من کرنا من جنا موسی ہم سے کو سو تا یہ اس کا کہتے کا چار اس کام خدا پتا رحیم چا تو سے توجہ کر جائے یہ بلا ہے بس توجہ کر جو کیا بارے میں بند نہیں ہے تو از ذات گرامی ان کو پلان منصوب بنو اب ذہن کرو بیا جو تو بہتر کرنا تاریخ کو قرآن سن پہلی سن مت تو تاریخ ذہن اگر تیار انجن کے موس مال جتنا دبنے سے ساتھ حضرت موسی علیہ السلام علیہ السلام کو وہ اصل پیغمبر نمبر ہے ایتے یہ مساعتا مامی اس قریح حضرت موسیٰ علیہ نبی اللہ علیہ السلام چمتی جو اور دیزیس الزام دیزیس تحمد لیکن موسیٰ سے کیا مامی شکران سے شکران یاد رب اللہ خلق تو مدرس میں سے چنانچہ یہ ذہن تھی آئی اجتماع شکر دیس اللہ علیہ وسلم چھرے پتا کر کیا اس آج جائے جمع نم جنائب موسیٰ علیہ نبی اللہ علیہ السلام میرے جناب موسیٰ علیہ نے بنا والے اسلام میں ہم برس پر آئے جناب موسیٰ تو یوہی موضوع تاری بات گیستر کرنا کوتا موسیٰ تو سلا گیستر کرنا سلا سکتے ہیں موسیٰ تو جو بیان کرا کارون جو پراران حبس کو وقت مگر تمیز گئی درسمس تجلی ہدایت کو دی تم سو دل کو نورانی تم سو دل کو منور جناب موسیٰ سے کلام سوئے انشاءاللہ کیسے جناب موسیٰ پر کلام کل تمی بوز بوز چیز ضروری ہے موسیٰ سے کلام اللہ اکبر یدی تجلی آئے سوئے تھوڑی تم نے جناب موسیٰ بمند ایسو بگسر قربان چیز پاپ و پاکی سے چیز معصوم صاحب سمت سے اندر سرکاہ سوتری مگر این چیزیں پتری بوز نمرود بھرتا پکوڑا این اسی پلان اس پر بنو کہ میں اس نے پوسا دی تھی میں تاکہ بلسے سے تحمد دی مگر نہ بہر کہنے سے تحمد دی سے جکنے بھی خدا آپ کو پاکی ملتا چنانچہ یہ نامی موسیٰ موسیٰ کی موس تو بنا سا یوں تو سین پلان بنو این اسی نکھر پر کوشش کرا این اس نے جہنم اس بسر مگر این اسی پلان بنو مگر جنائی موسیٰ کو تورا جانتا سکتا سینی این من ایک ہی زندین زمین زمین منچکا ہوچھے نہیں این جوشی میں نظام دکھل لہذا ہی میں ملاؤں این لوگ نگلاؤں زمین لوگ قارون نگلاؤں نگلاؤں بھر سبھاتا ہے ایک ایشی سگا جماس یا بنا لاربی ای لاربی اس نے گبرا کیا جمعنوز بڑبا بشمن لاربی
Karun istiyor suyu kulübe. Hazreti Musa istiyor. Yemne lali. Ey lali şimdi bugra hatta ne bacar. Ey baya ne bacar. Rabayda telefonla diye kadar. Yedi. Karun ne ki sallâh kudus. Hazreti Musa Yunus. Lâh kılsıddî kalama. Çabı gel. Mesleden zekâh te kalama. Hadi. Çöp hata. Çöp hata. İmzade bata ki ya ye kiray Musa sen duası bana kavrum ben bata ben sabur oldum. İmzade roldur sabun kiray Musa bu münacat kardık. Ye kiray Musa münacat kardık katır ut atır ut ut ya Allah orda cevap. Ya Rahman orda cevap. Sahar ukva kutsun. Ya Rahim orda cevap. İnsan ne olur cevabı çok güzel. Cenab-ı Musa tanıyor da rıttar var diye ara böyle çocukta liyip uçuyor. Bırak o samso olur alım karan asker ve iyi alım seçiyor ne cevap diyor. Ya Allah ve cevap yuhay cümle yüzden en usulut karunas yuhay cümle rıttar var diye ara alımın. Ya ne lavi la tezibni kalama. Ey lavi sizi gubra namın üstü burcu kar usabim esin kesin kalam. İşko da amana. Hiç çok ne olsun ne demiş. Hümüz de bir kona ayda. O da bize çıvar elhamdülillah. Zahir Musa ko parşar parvardigar. Ne kadar bu kya karta? Dabnas ey Musa. Te min bandan te ce adam kariyo. Adam oz bana ayda. Adam oz bana ayda. Te min kore ne ce adam. Ce dutta sa cevap. Van şükta man sebe bedi meçe cevap. Em paçu parvardigar ya alam bans kasam bağlar. Ve izzeti, ve celali, ve kuvveti, ve majdi, ve ulumi makani. Ve şu benim izzetu kasam, celalu kasam, kuvvetu kasam, blendihim kasam. Ve şu emin yüzüm yani fatih emin kasam. Bağız kasam, hayırlı kusur Musa, bağız kasam şey havan. Eğer ne alam kerihe beni mazal var. Tedbir tasını cevap. Lâv. Eğer şu lelistagâ sabî. Eğer sümme ağlığı kerihe beni mahas cevap. Mağar ha, sıdık et ki her cevap. Tavaccio, ye cümle. Musa sıdık et ki her türlü cevap. Sosna kodu kurumu. Mehavuz kodu. Mehavuz dağ, mamra apane alpa. Mehavuz dağ, mehavuz kodu kurumu. Yani Khuda vinde ağlığı skorta muhabbetu pandis makhlukasın. Yuta Zürahim Khuda, emis karun azdaban. Eğer ne ye alam kariye benim has? Deliği parvar digar alam, yuta rahim. Deli kya bana? Ye musibet kya? Ey parvar digar say rahim çu. Ye musibet kya? Deli kya isi baba? Deli kya isi lukmata? Deli kya isi lukmara? To azizan ikrami bahar hal, eşçi muammin, eşçi musalman, eşçi farşı azaz ben bihin. Ayşe bizi tabajjoh karun ya dünya hukkaya bütü ya salavat ya kadar Allah. Allahumma salli ala Muhammed al-Ali Muhammed. Eşi mumin, eşi bizi ağır cümle ya tavuk suşu yiki masara Kur'an-ı Mecid çoğuz brokken. İmzal da Kur'an-ı Mecid çoğuz brokken, pek insan çoğuz Kur'an-ı Spandir nazri uçan. Maşallah, hemen ne kadar hızlı bir çıkaran. Sayınız dağın çoğuz uçan, akbota, akbota, sayınız. Ziraat karan bol çubuşan atmos kosa zemindari çe. Tavajjo kerti yapıyor. Loha çubuşan atmos kosa kharika. Tavajjo. Yine prek insan şu Kur'an şi hakikat ve arz karan. Yüzde Kur'an tafsir şu paran. Mabalar uçan kya şu? Panne nazir. Panne nazir. Gece la rat min vala ya husini la fi kitabir. Magar ye usa to mumin şu sucu iman ki nazir uçan. Sucu ne bağın ki nazir nazir çay sağ mı yaptı? Yeter ki eğer dünyasımız da vakıya geçe, mu'min ispacı bende nazgın için, iman çıkartır. Lehaza eşi zimmetleri, eğer ye vakıya geçe, eğer ye vakıya go, eğer ye pareşeni geye, ispacı iman cennetleri bu için hikayesi var. Hikayesi var, hikayesi var, hikayesi var. Eksel Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Tavajjo,
یعنی کہ انسان کا کام کرے کا عمل کرے چاہے عمل صالح آسی چاہے عمل ناصالح آسی چاہے عمل نیک آسی چاہے عمل بد آسی چاہے رز عمل آسی چاہے خراب عمل آسی پرہ عمل چھ زبو کاسا یعنی زب اثر کاسا یہ تھی کام کرسا آج زب اثر آج اثر چھو اثر شرعی اثر شرعی منے اگر اسی کام کر خدا کیا دیئے امام کیا دیئے پیغمبر کیا دیئے توجہ کو جو زیزانی کرانی کیا دی پیغمبر کیا دی امام مثلا کی نماز پڑھا آج کیا دی ایسی پروردگار اچھونا عجب جدائی پڑھ پڑھ اس کا مزور انہوں لغاز دبا سلسا ایسا ہی جاتی مزور پاس سے بھی اس مزور کے بعد یہ اسے عجب چھو اس مزور چھو شرکی اچھی پڑھنے آمان آج کیا مزور دی خدا کا نماز پڑھ کسی بیمار سے خدمت کر کسی غریب سے مدد کر آج کیا اجر ہے مگر اجر کر دیے قیام اجر چھو دیے مگر دویم اثر چھو آسان اثر تقدینی یا اثر وضعی کیا مطلب مطلب وہ ایسی سی کام کر ان کس اثر کرو یہ کائنات اس میں بڑی سارا اللہ صلی اللہ کہ ماں آئی بیان کر میں مگر آخر رکھ سمجھ بیان کر میں آج کرا بے آخر رکھ بیان انہیں امی عملیوں کیا اثر کیا اثر چیز کائنات مذرا علیہ الحمدللہ خدا تعالیٰ نے توفی تو جو نماز پر یہ سی نماز چھے علیہ الحمدللہ یقین نماز عبادت بڑی بہتنی افضل عمل اور آج کیا وضو سوچے قیامت کی اچھے قیامت مگر دنیا سمجھ چاہتا ہاں سے ارشاد سبدان قرآن مجید سمجھ ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء اگر يم دام ول اگر يم بستي ول اگر يم شهر ول اگر يم ايمان ان التقوى اختيار کرن پرهیز گری عمل صالح بجا ان مزور دی محبت مگر یہ دنیا سمجھ کیا سا کیسے لفتحنا عليهم بركات من السماء اس طرح آسمان پر جمن کن قدر برکت رحمت نا رحمت رحمت نا یہ جا اینو اثر اثر تقدیمی یعنی یہ دعایا یا دنیا سمجھے اور کچھ عمل کر مثلا یہاں نماز کرو آج جوان جو بتایا جو نماز پر آج چی مزور امس مگر تر اس مزور کیا کی میدانی محشر اسمال مگر یہ کچھ آئے مقصر کنے یا حیثن تر یا سر چھو ان اللہ لن یدفع لمن یسلی عن الذین لا یسلون پروردگار عالم چھو امس نماز گزار سنگے امی نماز سر تیمن لکن تی عذاب نش بچا وان یم نماز پر یہ بانی نماز اکمان ہوگی نزان ہے یہ بانی نماز دار اکمان ہے سچوں کہتے ہیں بانی نماز پر کو میں پانے سے پڑے تھے سوچ بستی فوائد وات نامان سوچ شہر اس فوائد وات نامان سوچ زمین اس فوائد وات نامان اسے نماز شک پران مگر ایمان کے نظر ہو مومن شو حسینی شو کہ محمد صاحب کو سمان میں ورد روا چاہیے محمد صاحب کا نماز گزار نماز پران یہ سوچ صرف پانچ سوئے فوائد وات نامان کیا موضوع کیا تیرے سوگے تیرے سوگے تو سوگے تو تیرے وہاں کرس مستیات تیرے کام سر چھا سر سکیت چھا جنگ اس مستمز دار جو مگر یہ کیا ہے مکہ سر یہ جب تمیز کے بچا ہوا اور اس کے نماز کہ لن اجتمعوا على ترك الصلاه لحلقوا کہ اگر ساری نماز ترا بل آسمان پہ پہلے ساتھ زمین سے زمین پھیل دب ساری قسم حرام ساری قسم برباد کہیں ساتھ یہ مساف سے تو ہوئی نماز وہ اگر کہیں نماز پران چھو چھو جاؤ بچا ہوا یہ کہیں پر سمجھا ہے رشاہ یوس زکاة چھو دیوان سو کی پوچھ بچاؤ یوس حج کران سو کی پوچھ بچاؤ تا اگر سون عمل صالح حاق نماز یوتا اثر چھ تھاوان ایچھ آسمان سلیوان بون کنے بلکہ اچھ برکات نازل وان اگر عمل بعد آئیس اچھا پنو اثر کرنے اچھا پنو اثر کرنے یقین انہاں اتش پنو
اگر ایک انسان اگر اللہ اکبر غلطی کرمز آسی چنانچہ جمع زمان موسیٰ علیہ نے جنا مالی سلام اس پر پوچھنا سلام علیہ برد و رحمہ اللہ پریشان ہو جنا کہ موسی پروردگار آسمان چوں رودی تہوان دھار بوت پاس عقاب کتا ہی ہے نا کل مکلے دس جنگل مکلے دس اے دی جناب موسی پروردگار پروردگار یہ کیا دل ہے اس کیا کو دم نس موسی چن اس ہم تس مو چھ اپ بنا گا چلی کر دی میں نے اس کے بعد کہ میں اب جس کیا کر سکتا جمع گناگار گناگار پہ میانے سیر خار بچہ مران میان سوری ہوکھان میان سرند مران میان سرند مران امس گئی غلط دون پروردگار میان سی خدا ون نیب ساری برہ مگر ون تھو پرد مگر ون نیر ام نیر مام سات نیر ام بس یتھے ام تھو ام مز خلقات کائنات پروردگار عالم تمہیں ساتھ صدا کیا جس نے مساو پرس پر رحم کم اس متعلق پرندہ متعلق چرندہ متعلق توجہ کر جو شیر خار متعلق بزرگ متعلق یہ دیکھ مس رحم او جو تھے پر یہ تو بعد رحم او تم ساتھ ام ساتھ قارون پھٹان ہوس قارون پھٹان ہوس قیامت استان ہوس ہے قارون پھٹان پھٹان مگر یہ ام ساتھ قارون وسار ہو زمین پتہ ترے ہاتھ میری گیا کہ نہ ہاتھ میری گئی یہ مثال کا ہاتھ دی یوں اس کو گاری یہ ہاتھ دی یوں اس مچھوارا میں سے یہ گاری نس شکمس مس کو مچھلی کے پیٹ میں چلا گئے پہ چلے گئے جناب یونس علیہ السلام بنا والے اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جناب یونس علیہ بنا والے السلام توجہ کرو عزیزان گرامی جناب یونس علیہ السلام علیہ السلام جو گاڑی مس کو قران تسبیح لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین چنو جی عزیزان گرامی یہ کار نے جب پہ یا بڑے کار پھٹان گال مس یہ تو ایک ہاتھ روز کی کار سو صدا کو انسان تسبیح پر صدا جو ہے اس سے جو ہے بہت شون حضرت یونس دو رہے یہ انت میں حضرت موسیٰ سے خبر میرے سپترز بوئیس موسیٰ سے خبر من شجا بارے ہے تم شاوز بوئیس شجا بارے ہے شجا بارے دو رہے کہ آپ نے در موسیٰ کو سبی مو سبی گزر ہو حارون سبی گزر ہو باقی سری گزرے کہاں چھسا ہے تو ہوئی چھس میں یہ تے کن کارون ان بھوز کی میرے سپترز بوئیس مدر خاندان سن باقی میں بچ پتہ زمانہ کوتا چھو بھومت جناب خاندان مکلو بس رحم آو پروردگار عالم زمین صدا اے زمین صبر کر بس یتھے پھٹ وین کارون امہ پت پاٹ زمین کی پریشان یہ تے پر دور اس کر اس جوان نے مثال پانس احساس کر کہ میں پر رحم کرن کر رحم اللہ اکبر قدرت بتاس پروردگار عالم موسی موسی جلد کے سپر نے کہا نس جائے تو کچھ کر دے تو پروردگار تو سکنا گا ہاں ان نے کچھ موسی
بس پانی منا کران کم جبر کو یہ گس کرنے تے تو بندہ لے گس کرنے تے بھون نے تو نام سے میں ستار رو یوب چوس اللہ اکبر تو عزیز سانی گرانی یہ بابا یش بودے چھ گسان اس مصیبت چھ آسان یہ چھ نہ آسان سزا کہ بل یہ قران مجید منان ما اصابکم من مصیبت الا فبما کسبت ایدیکم یست بلائی چھ یوان یست پریشانی چھ یوان چھ تے پن نہ پتہ ہو سکتا ہے یہ پن نہ دے گا اپ کیا چھ علاج بس پن کر بہ علاج یوں اس باقی پر انشاءاللہ کر چھ بوزن اج کیا چھ علاج تمہیں پر میں عرض آئے مبارکہ جا الحمدللہ یہ میں پر ترجمہ ہوا تو انتیس کر این پر فرے سے کیا کیا شئی ذمہ داری ہے تفصیل کر پتا عرض علاج کیا شعبت اللہ اکبر ہوئے علاج کلات کائنات فرمان فرمدگار عالم فرمان وَإِذَا سَمِعُوا اس میں آئے مبارکہ سرنام شکن بنو سنمی سپاہی اس بند نیچ آئے سورہ مائد چی آیت سنمی سپاہی اس بند نیچ وَإِذَا آوِچ مشہور سنمی سپاہی جو وَإِذَا چھکا ہے اللہ حمدہ پر نوالی جو پاتا ہے ویزا سمیو یہی تم بوزان چھ کیا چھ بوزان کیا دانے سنتی ہیں کیا داستان چھ بوزان ما انزل الى رسول یہی تم بوزان چھ جوان کی بوزان چھ یہ کیا سار رسول اس پر آو نازل وہنو مطلب اچھ بوزان چھ چھ بوزان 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 کے ساتھ تک چھ پانی سے بوزان گوڑی نے ذمہ داری سے چھے بوزن مگر کیا چھے بوزن داستان نے کیا حکایات اور جو اس نے کیا جب بھائی لیو چھے بوزن کیا کیا چھے بوزن ما انزل ادھر رسول یہ کیسا رسول اس پر نازل آف ہے اچھا یہ کہ بوزان چھے تل کیا چھے بڑی ذمہ داری کہ من کیسا چھے سمدر تر آئینہم تفیز من اتامی اے میاں جب بیگم برس سے بچھک کہ من چھے اشر تطرائی لن یم چھ تن سات ودان یم سات یم حق چھ پرزلاما معرفت حق چھ من حاصل پر سلام آتا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد بنا دعوان رسول صلی اللہ علیہ وسلم چل مل گئے جوش نو تریم کون چھے حق چھو پرزنا مارے پتے حق گئے چھے آج تیم پتے کیا سچ ذمہ داری یقولون آمنا تیم پتے ونانی بوزد ای پروردگار سانی سے ایمان اس کو بھی سانی ایسی برو ایمان ایسی کھنیوں نے کیا ایسی اولنا اس کے امان کرتا احکام فاکتب نام اشاہدین وین لیخ سو ونال تیمان سو یہ مدبری چھے کنی گواہی لا الہ الا اللہ کنی گواہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کنی گواہی علی صلی اللہ علیہ وسلم محمد اللہ صلی اللہ محمد محمد کنی سانی کرامی لہذا اچھو بوزن ضروری چھو بوزن الحمدہ بوز اصلا مگر کیا چھو بوزن زی چھو چھو بوزن ری چھو چھو کیا بوزن چھے کیا چھو پیغمبر اس پر کے زی چلتا یا کو ناصر قرآن سامت اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ ماشاءاللہ شاید قدر چھو قرآن ناصر کل یہ قرآن کو ناصر شاید قدر بوزان دے یا اس کے چھو قرآن بوزن سورہ حمد سورہ مزمن سورہ طہا سورہ یاسین آیات الہی ان چیزیں بوزن مگر این بوزن پر صرف چھو بوزن یہ میں کرنے بوزن یہ میں کرنے پرو نہ اینسر کے چھو اثر کا یا کی بوزو سے جو قرآن قرآن سامت قرآن آیات الہی میں چھو جب بوزو دا سو قرآن اس قرآن یہ مساقی سو آم نازل کرنا اس یہ مساقی سو ان پیغمبر وہ خج بریتا جائی یت ولان سے بریئے
ییلی توتن سون پیغمبر بول ایتی آیا آیه مبارکہ یا ایہ الرسول بلل ما انزل الیک من ربک این یعنی حبیبو واتنا و شکران وات روز سے نازل ہے قرمت وای واتا و شکران تی یوس اسی چپٹ نازل جو قرمت یعنی قران ولایت و قران امامت بوزر قرآن ناتب کس قرآن ناتب جو جراب پیغمبر دست مبارکن پر تول فرمول مزمد مولا آزا قریب مولا لہذا قرآن سامن تیش بوزر قرآن ناتب تیش بوزر سیرہ کے پیغمبر تیش بوزر اہلی بیتن فضائل تیش بوزر مگر شرط چیئے سے درست کرتا آسان دارو ایتے کسی کچھ موزو گوش مہران مدر کسی مدر سال رہنگا اسے سے زمین داری Gel çabuk geç boş değerli. Bana davasını sana bak haber Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Ben bana sizin yani ardımda zaten zahmet deyin. Ben de bana barış kayın mücadele sparnım var. Yani şok ki anlas bir kısmı. Mesin meşeyin batı ağzımın salam parlayan mücadele. یادہ تو دیمو یور بارا زحمت سرا جلدی پادما دے سب تشریف بنا اور اگر بہتر ویڈیو ساری اور تے نمبر دیو تو انشاءاللہ بکرا اس بہتر کر دوں پھر سلام علیکم محمد اللہ اکبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن دی سانو تو چھ موزنا قرآن دی سانو چھ موزنا تو چھ بلام واری کان چھ کرنے داڑے مبارک زان اسما یادہ بہتر کو یوں ہے مگر من دوستاں گزارش کے سارے اس کے نمبر کی الحمدللہ چلو انشاءاللہ چلا تو بس عرض کرا تو اس کا پتہ سمس ٹائم کو پتہ کیا چھ سو سے دے دے پتہ مگر اس نے کہو نہیں شک انسان کو مزہ کا پکان لگا لگا تیر کیا ہے تیر کیا جو کرو عزیز سامی رامی یا کئی ہن اپ کو الا اجرا امام مشاری امام سوال کرے فرمایا کہ چھ چھ تا کام کر یہ سے بول سر قران ناتق بول سکنا الحمدللہ قران سان بول سکنا یا بات یا بدنام یا من بکاو او اب یا بدنام من اگر نہ ہے تو کوئی نہ چل جا جن کو چاچ کو بعد میں مان چل کے شکار او تبا کا دل کر شباحت کو دو بدن والے یعنی بدن لا بدن ور چھ صورت اچھا اگر بدن ور چھ صورت بناؤ علی اللہ یہ چھ اپ ایت لگا بس میں چاہ ہن یا شو بات کو اشتے دے ہوں مگر شباہت کیا چیز ہے یقین نہ اس انسان کے نام میں شباہت شو کون کما جن ہن جو اس میں ارج کرا تو اس میں حق موسی علیہ السلام علیہ السلام نے فرمایا یہ مثال ہے جناب موسی علیہ السلام علیہ السلام دربار فرعون اس کو دا اور تن انداز دستارا گئے اتس من لوگ گردے میں چاہتے ہیں نا جو اٹھانا یعنی کسی پر بنا سوتی ہے کا چلو ان پکا تے اس کا جو منان تو بس بنا اتی ہے کہ تیرے سے رشک کی بات ہے کال میں ایک آدھ سرام ان ایمان جس حکومت میں اس نے مخ تو ایسا دماغ یہ پتہ سے اس زلا چھ کہ یہ انسان یہ منو جس ان ایمان ان ایمان ان ایمان ا تو اس مسخرہ مسخرہ جان تھا نا تم شمانان اس زمان کو چوک یہ جو اگر اس مصان کے موسی کے پر بار فرعون نے مون نے کیا موسی کا ہے یعنی موسی کا اے مسخر کر ہم سنا کر اے اس میں نقل کر ہم شبا کے سن حضرت موسی علیہ نبی نا علیہ السلام نے نقل جو بنا ہوا فرعون اس اس کا اے ان ایمان مگر تو تک بس یہ دو شو دستار کرنا ہے پر کرنا ہے دستار یہ پر حضرت موسی کا دستار کہنا چاہیے موسی کا پتہ حضرت موسی مسلمان تھا فرعون تو پر قوم فرعون رو پر ساری گئی کر یہ بچا یہ چوکر بچا یہ شبیب بچا پھر پروردگار موسی والا خدا یہ میں نقل اس کا مدد کا تب یہ بچو تو اس کیا ہے دولس یوس مینس کلیم سوچ مت نقل کر
Hey, now the guys are going to hear Shabbat Param for the Kentu. Meanest? That's a Jimakali. Yet a Jewish Shabbat was for the Karaja, as I near Ramatan, Gurney of Bardash to support Nana, his penis, Kerim for Shabbat Gurney. Yaza, you should ask us to Shabbat. Kaki Nan, as a Shabbat for the Kari. Kanejabar, Kerdar Gatebar. Amelie Gatebar. سخاوت اسم شبہات پر پر کرم مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام یقین ہے کہ شکم سے نماز پڑھے یوس نماز پر اور جناب علی علیہ الصلوۃ والسلام اگر شبہات خود کرو تتے کو تھو ڈیک سے جس پر یہ کو سر حضرت علی علیہ السلام کہ پوس تھا وہ تو یہ چھنا کو نہ بس ختم کر پائیں سن کے عزیز جان گرامی یوس شبہات کو سر کو کرے الحمدللہ خدا کی طرف سے محفوظ ابن جاد سے چھ شبہات شبہ حد کر آج وہ جناج حسین سن فرزن کے مومن زین العابدین علیہ السلام اصلش بری وہ ایسی اللہ اکبر شباہ چکرین جناب فاطمۃ الزہرا یا حسین سن فرزن اللہ جیسی ایسی فرش اساس کا دیتی تاریخ اعتبار تاریخ ہونا اللہ اکبر اللہ اکبر پانچ مدن ہوئے چھے یا دنیا حسمت یوتا مدد دوشے یوتا تمہوں پانچوں بود تمہوں پانچوں یوتا بود تم جب پانچ کن آگو آدم یوتا گدن جنگ جانور کسی سیوان کی مسیس تسلیم تشکی یا بو یوتا گدن اچھا روز گاش یوسف یوتا گدن گئر خان اس مستوس باقی انساکن سے سنو سفائی کریں کہ اہلی دو آس لگان اہلی دو آس سابر کریں مگر آدمان کو تلکام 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 اللہ اکبر یاقوبن کو تلکام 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 یوسف سمجھوش اور یوسف کو تلکام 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 خان مزراب یعنی آدم اس کو توبہ قبول تو بدل نے کہیں یاقوبن کچھ یوسف تو بدل کو ختم یوسف پر مش یاقوب تو ختم بدل کو ختم مگر سب بدل کو حسین سے فاطمہ کو کیا حسین العابدین علیہ السلام بابا یہ بچی تو چھوڑے سے کوس نہ نو سکول کیا ہے تو میں سے بچے واج سو پوچھ سر پر سے تمام بغیر تصدی یہ بچوں کا بال یا اما انا ارشا بالکل تیرے سے ہوتے ہیں بچوں سے تیرے سے اللہ بابا پچھے دن رشتہ ماز پر دمان سے تصدی پر یہ بچو بنان یا اما انا جوان دیکھ بچے فاق پر پچھے دماز و کفتر پران یہ بچو زبا دیوان یا اما انا الاریان دیکھ بچے شدہ کن لباس تکی لبس کو جو ہے گو حسین جس کربلا سمتیش ہوت بچو شریف دیئے کرنے یہ اپنی لیلت کل باپ بکر مولا کتو ساسور Allah'a emanet olun.
سوت سوت لوسس پکان شجاع شور جان الله اکبر هلال سدا جوان حسین هلال هلال نور مشتا دوبلس مولا کوستان دیگر جنگل اسم زمان دوستا پرزیدن سرنا یا چه کین جا فاتح بدوشارا یا چه مقتل سات سرنا یا چه پکان جنگل وسیم مالی کنیم پر یه مالی کنیم پر اجازه تیرانو کوانتی بدوشارا ملا پطر پکان جنگل نامن کنیم پر